آج حضرت ابراہیم اسیو یس نے حضرت ابراہیم اسیو اکید آج اس کی قربانی ضائع ہے اکید یہ آج کل شکر بڑی توجہ کے مفسر لکھان دبا اصل میں قربانی دمبے کی نہیں اصل میں قربانی اصلی قربانی چھ سو دمب یس حضرت ابراہیم اون ذبح کرنے خاطر اصلی قربانی وہ باتیں ہیں جو حضرت ابراہیم اور اسماعیل کے درمیان ہوئی اصل قربانی تو وہ ہے اقبال اس پیوانوں یہ فیضان نظر تھا یا مکتب کی کرامت تھی سکھائی کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی یا قریش کر ایک دو دعوت حضرت رسول کریم قریش کر دعوت وہ نہیں مگر اس کے ذہن سندر ہے تم یہود خاتون زہر ترو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیل کیا کرت یہ دعوت کو اہل کتاب ہم ذبیہ چ حلال مگر کم اہل کتاب یمن ون تعالوا الى کلمت سواء بیننا و بینکم یمن نے عقیدہ سندر شرک اس اکوئی چیز تم سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مانا باقی اس تم توحید یعنی خدائی سے سے شریک ٹھہراوان اگر ون کے راست دنیا کس کو نہیں کون اس مس تو اہل کتاب موجود ہے اس کا ذریعہ حلال ہے مگر یوسف عزیر ابن اللہ عیسیٰ ابن اللہ یہ اہل کتاب ہو ہی نہیں سکتا اہل کتاب ان معاملہ چ الگ مشرک ان چ الگ او انشاء اللہ تعالی لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین یہ مزس واو شوابی عطف یہ جدا کرن دون چیزن الگ الگ بیان کرن مشرک الگ شای ہے اہل کتاب الگ شای ہے قرائشو کر دعوت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اک ماز ٹور ون اک ماز تھول اکن یہ تھوک بوٹ کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرموک کلیو حل تراول یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموک مے کور منہ رب العالمین ان تہن ذبیح کنس تو چھو مشرک بہت میں مشرک سن ذبیح کھت کی چکا چی مولوی یم حدیث پر آج شا جا تم جائے کٹ بارا ہوں کور زبا باش دبا یہ کم خدر اس دبا چھو پرتنن زبوزتنن نیت کیا کر میں ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین مین نماز مین قربانی مین زندگی مین موت اللہ تعالی سے کھاتا مگر پات دبن سے اس نے یہ ہستاک سے چکے کرت قربان دبن نہ حضرت رشتہ اس نے نو سب دیو سنن خاطر پیوں کر تم دبن یو شک اسلات ان کوری نہ تر کر کو ونو سکی رب سے خاطر کا چھ یہ کہن خاطر کرو سنن خاطر ہاو باو خاطر دکھاو خاطر اور پت کیا آسان تر سن سن چین تو سی باقی بلائے تو ست تر کرائے تسان تر فل گڑ تسان تر باقی چیز تسان دپن نہ پتہ آپ ہمسائے یارن دوستن معمولی ناج فل اور ران آم سن اور ام پتہ پڑھا ان سلادی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین رب سے دپا کیا اپس ون دپا بہ نشین سوری رب سند خاطر چاہے غیر اللہ خاطر کورت چاہے رشتہ دار خوش کرنے خاطر کورت چاہے ہاو باو خاطر کورت چاہے دکھاو خاطر کورت چاہے نئی رشتہ کا یہ نو رشتہ یہ گومت تم خساونے خاطر ہے یہ کر ژور کاٹ تم گوس باسر یہ چکس تک پجاو حتا کہ اگر قربان کرن وول حلال مال جانور آنے حلال مال جانور آنے ام پت قربانی خاطر گر رچ ام پت اس عز دہ تیار قربان کرنے خاطر مگر شراک دن تمس سات عز دپس یا رسول اللہ مدد یا علی مدد یا علی مشکل کشا یا پیر تو یا وستاد اگر ام سے شراک دت یہ گو سورس برابر حرام یہ جانور اب حلال نہیں رہا یہ حرام ہو گیا مشرک کا ذریعہ حلال ہے ہی نہیں اگر سوری کے پاک مگر زبا کا سے کر رہا اگر مشرک آش بیت اللہ سنچ کانی کعب کے سہنے سندر آج زمزم سے چھلی چھوئی ام پت پہلی ساس لڑ بسم اللہ اللہ اکبر جانگر کر زبا یہ پھر بھی حرام ہے اگر آج زمزم سے چھوڑ کھیلت ساش لگ تکبیر پڑھت رکنی یمانی اسش کر زبا یہ پھر بھی حرام ہے کیا اس اندر کن چھوڑی میں توحید موجود اگر مواحد کر زبا عبداللہ ابن عباس کرا بیان شراک اس تیز جانور اچھن گرد نہیں دبن فلا باسا ولا راسا کوئی حرج نہیں ہے تیری توحید کی وجہ سے میں نے یہ بھی حلال کر دیا
كهني مسجد مواهدا شراكيات توحيد بارس أمي هود قاكرس زباه كارون جانوارس زباه كارون أنتم زباه كريت زباه كريت كي ياد مبورين بسم الله يالله أكبر تمام محدثين كا اتفاق هي حلال جاني توحيد كي وجه كوري رب العالمين رحال مگر ياسي أمريكين شرك الغلازة تاشي اگر يساش رجت پا يه حلال ہو سکتا